Io mica di fuoria. Tu també a me a chi è ہمیں بہت شوق تھا ہمیں بہت شوق تھا بس ٹھیک ہے جان چلو خدا حافظ اوکے ابھی ویڈیو بنانے دو نا مجھے میری ویڈیو کمپلیٹ نہیں ہوئی ابھی تمہاری اوقات میری جتنی بنانی بنا لو ٹھیک ہے نو پرابلم نو سوال کے نام مجھے نہیں پتا میں نے اس کی شکل ہی پہلی دفعہ دیکھی ہے پتہ نہیں ماسی پیچھے سے آگے آپ کی شکل لیکن دنیا نے دیکھی ہے آپ کی شکل پورے فیس بک نے دیکھی ہے کہ آپ نے کیا پولیس والے سے بات کی تھی مجھے آپ کا بلاگ پتا چل گیا کافی ہے ٹھیک ہے تھینک یو سو مچ اب آپ میرے شکل سے ہٹ جائیے آپ کی گاڑی میں ایک بچہ ہے گو اٹینڈ ٹو ہیم آئی تھنک ہی نیڈز تم تو اپنے بچے کو گھر میں چھوڑ کے آئی ہو یا تو تمہاری شادی نصیب نہیں ہوگی بڈھی ہوتی جا رہی ہوں گھر میں آپ کی ہوگی نصیب ہوگی آپ کی ہوگی نصیب ایک ہوئی ہو تو بات ہو تیری بیٹی ہوگی نائکا بینچ اور گھٹیا عورت شکل سے لگتی ماسی تم جا کے گھر کی صفائی کرتی ہوگی لوگوں کی آپ کیوں جواب دے رہی ہیں ان کو یہ دیکھیں جی ہم موجود ہیں شہباز کے اوپر یہ انہوں نے شجاعت شہباز کا سگنل جمپ کیا اور مسلسل بدتمیزی کر رہی ہیں مسلسل روکیں گے آپ کو کیوں اچھا مطلب آپ لوگوں کو مارتی ہیں آپ سگنل جمپ کر کے پھر لوگوں کو مارتی ہیں آپ ان کا آپ ایٹیٹیوڈ دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے یہ گاڑی کا نمبر ہے ان کا یہ دیکھیں سگنل وائلیشن کر رہی ہیں اوپر سے مسلسل ان کی گالیاں دیے جا رہی ہیں یہ گاڑی نہیں جائے گی یہاں سے میڈم گاڑی نہیں جائے گی گاڑی نہیں جائے گی نہیں گاڑی نہیں جائے گی یہاں سے اس کو روکیں آپ سگنل وائلیشن کیا سگنل وائلیشن آپ نے سگنل وائلیشن کی ہے میڈم اور آپ کو چلان ہوگا ٹھیک ہے اور آپ بدتمیزی پلیز نہیں کریں آپ بدتمیزی نہیں کریں چلان نہیں چھوڑیں گے آپ کو بالکل بالکل آپ سگنل جمپ کر کے آئیے پھر روک رہے ہیں آپ رک رہے نہیں ہیں میرا نام نواز ہے جی ہاں یہ دیکھ لیں آپ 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 سگنل جمپ کر رہی ہیں اور اوپر سے آپ پھر گالیاں دے رہی ہیں جی یہ دیکھیں یہ سگنل وائلیشن کر کے آئی ہیں یہ سگنل وائلیشن کر کے آئی ہیں اور گالیاں دے رہی ہیں گاڑی نہیں جائے گی یہاں سے آپ نے سگنل جمپ کیا اپنا لائسنس دیجیے شناختی کارڈ دیں بتا بتائیں جس کو بتانا ہے بتائیں یہ سگنل وائلیشن کر رہی ہیں اور پھر الجھ رہی ہیں گالیاں دے رہی ہیں کہہ رہی ہیں ابھی آپ کے باپ کو بتاتی ہوں یہ ان کی آپ حالت دیکھیں کہ یہ ذرا پڑھے لکھے شہری ہیں یہ لوگ سر ایک منٹ آئیے گا ذرا ایک منٹ سگنل وائلیشن کر کے آئیے اور گالیاں دے رہی ہیں سر دیکھیں ان کو چلان دینا ضروری ہے سگنل جمپ کر کے آئی ہیں اور پھر ہاں اور پھر گالیاں دے رہی ہیں